السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله وحده والصلاة والسلام على من لا نبي بعده. أما بعد، قال الله تعالى تلك الرسل فضلنا بعضهم على بعض. محترم ناظرین کرام، پارہ نمبر 3 کا مختصر خلاصہ پیش خدمت ہے. تلك الرسل فضلنا بعضهم على بعض، ہم نے بعض رسولوں کو بعض رسولوں پر فضیلت دی. اللہ تبارک و تعالی نے اس آیت کے اندر جو فضیلت کے بارے میں ذکر کیا وہ جزوی فضیلت ہے، ورنہ رسالت اور نبوت کے اعتبار سے کسی نبی کو کسی نبی پر فضیلت حاصل نہیں ہے. صحیح بخاری کی حدیث ہے، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا مجھے کسی نبی پر فضیلت نہ دو. جزوی اعتبار سے ایک نبی کو دوسرے نبی پر فضیلت حاصل ہو سکتی ہے، ایک رسول کو دوسرے رسول پر فضیلت حاصل ہو سکتی ہے، جیسا کہ حضرت موسیٰ علیہ السلام کے بارے میں اللہ تبارک و تعالی نے فرمایا کہ اللہ سے بات کرنے موسیٰ کلیم اللہ ہیں. ابراہیم علیہ السلام کے بارے میں کہا گیا کہ ابراہیم خلیل اللہ ہیں، یہ ان کی فضیلت ہے. اور اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے بارے میں یہ بات ملتی ہے کہ وہ تمام انبیاء کرام کے سردار ہیں. اس کے بعد میں اللہ تبارک و تعالی نے فرمایا یا ایھا الذین آمنوا انفقوا مما رزقناکم من قبل ان یاتی یوم لا بیع فیہ ولا خلۃ ولا شفاعۃ والکافرون هم الظالمون. اے ایمان والو، جو کچھ میں نے تمہیں رزق دیا ہے اس رزق میں سے اللہ تبارک و تعالی کے راستے میں خرچ کرو، قبل اس کے کہ وہ دن آئے جہاں نہ کاروبار کام آئے گا، نہ دوستی کام آئے گی، نہ شفاعت کام آ جائے گی. تو اللہ تبارک و تعالی نے اس آیت کے اندر جو بات بیان فرمائی وہ یہ کہ اللہ نے کہا کہ جو کچھ رزق میں نے تمہیں دیا ہے، پتہ یہ چلا کہ رزق دینے والا اللہ تبارک و تعالی ہے، اور وہی اللہ رب العالمین یہ حکم دے رہا ہے کہ تم اللہ کے راستے میں خرچ کرو جو کچھ میں نے دیا ہے. ایک مثال کے ذریعے سے میں آپ کو سمجھانا چاہتا ہوں. اگر میں نے کسی کو 1,00,000 روپے دے دیے، دینے کے بعد میں اس سے کہتا ہوں کہ اس 1,00,000 روپے میں سے 1,000 روپے مجھے دے دو، تو سامنے والا جس کو میں نے پیسے دیے ظاہر سی بات ہے وہ انسان 1,000 روپے ضرور مجھے دے دے گا. اللہ فرماتا ہے رزق دینے والا میں ہوں، لہذا اس رزق میں سے تھوڑا سا اللہ کے راستے میں تم خرچ کرو، اللہ تبارک و تعالی حکم دے رہا ہے. اور اللہ نے فرمایا وہ دن آنے سے پہلے جہاں نہ کاروبار کام آئے گا، نہ مال کام آئے گا، اور نہ ہی کوئی دوستی کام آئے گی، اور نہ کسی کی شفاعت کام آئے گی. صحیح مسلم کی حدیث ہے، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے کسی نے پوچھا کہ اللہ کے نبی اجر کے اعتبار سے، ثواب کے حساب سے سب سے بڑا صدقہ کون سا ہے؟ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا جو تندرستی کے حالت میں حرص بھی رکھتا ہو، فقر سے ڈرتا بھی ہو، دولت کی امید بھی رکھتا ہو، تو ایسے حالات میں انسانوں کو چاہیے، مسلمانوں کو چاہیے کہ صدقہ و خیرات میں جلدی کریں، اس سے پہلے کہ انسان کی موت قریب آ جائے اور اس موقع پر انسان کہے موت کی حالت میں، سکرات کی حالت میں، کہ فلاں مال یا فلاں اتنے پیسے اس کو دو، اتنے پیسے اس کو دو، اتنا مال اس کو دو، اتنا مال اس کو دو. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں یہ تو مال اس کا نہیں رہا، اس کا مال اس کی ملکیت سے ختم ہو گیا، وہ بولے یا نہ بولے اس کا مال اس سے چلا جائے گا. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا یہ وقت آنے سے پہلے، یہ مصیبت آنے سے پہلے تم اللہ کے راستے میں اللہ نے جو تمہیں مال دیا ہے اسے اللہ کے راستے میں خرچ کرو. اس کے بعد میں آیت الکرسی ہے. آیت الکرسی کے تعلق سے بے شمار حدیثیں ہمیں ملتی ہیں. صحیح بخاری کا مشہور واقعہ بیت المال کا جو ہے مال اللہ کے نبی نے غالباً حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ عنہ کو دیا تھا رکھنے کے لیے. شیطان رات میں چرانے کے لیے آیا، انہوں نے شیطان کو پکڑ لیا تو شیطان نے کہا کہ میں اور میرے بیوی بچے بہت فقیرے میں ہیں، محتاج ہیں، کھانا پینا کچھ نہیں ہے، آپ مجھے چھوڑ دیجئے. حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ عنہ کہتے ہیں مجھے رحم آیا، مجھے ترس آیا، میں نے اس کو چھوڑ دیا. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں حاضر ہوا، میں نے کہا اللہ کے نبی رات میں ایسا ایسا چور آیا ہوا، تو اللہ کے نبی نے کہا وہ دوبارہ آئے گا. دوسرے دن پھر آیا، پھر ویسے ہی اس نے کہا. تیسرے دن اللہ کے نبی نے کہا پھر آئے گا. تیسرے دن جب آیا حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ عنہ کہتے ہیں اب کے بار تو میں اسے اللہ کے نبی کے پاس سامنے پیشی کر دوں گا. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے کہنے کے مطابق تیسرے دن وہ برابر آیا، آ کر چوری کرنے لگا. حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ عنہ تاک میں تھے، فوراً پکڑ لے اور کہا کہ اب کے بار میں تجھے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے سامنے پیش کر دوں گا. اس نے کہا کہ آپ جو ہے مجھ پر رحم کیجئے، میرے بیوی بچے جو ہے بھوکے ہیں،
اور فقر و فاقے سے ہم زندگی گزار رہے ہیں، آپ ہم پر رحم فرمائیے۔ ہاں اگر تم یہ چاہتے ہو کہ تمہارا مال محفوظ ہو، کوئی نہ چرائے، تو سونے سے پہلے تم آیت الکرسی پڑھ لیا کرو۔ حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ عنہ کہتے ہیں مجھے بڑا تعجب ہوا، میں نے اس کو چھوڑ دیا۔ صبح ہوئی اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے سامنے سارا واقعہ سنایا۔ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، اے ابو ہریرہ، کیا تمہیں معلوم ہے وہ کون تھا جو آیا تھا تمہارا مال چوری کرنے کے لیے؟ حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ عنہ کہتے ہیں اللہ کے رسول، نہیں معلوم۔ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا کہ جو آیا تو وہ شیطان تھا۔ شیطان اکثر جھوٹ بولتا ہے، لیکن آیت الکرسی کے بارے میں اس نے جو بات کہی اس نے سچ کہی۔ تو اس سے یہ بات معلوم ہوتی ہے کہ جو انسان آیت الکرسی پڑھتا ہے رات میں سونے سے پہلے، اللہ تبارک و تعالیٰ اس کی حفاظت کرتا ہے اور اس کی چیزیں بھی چوری نہیں ہوتی۔ صحیح الجامی کی حدیث ہے، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں جو انسان ہر فرض نماز کے بعد پانچوں ٹائم میں آیت الکرسی پڑھتا ہے، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں موت کے سوا اسے جنت میں جانے سے کوئی چیز نہیں روکتی ہے۔ سنن ترمذی کی حدیث ہے، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں آیت الکرسی کے اندر اسم اللہ کا اسم اعظم ہے، اللہ تبارک و تعالیٰ کا اسم اعظم ہے، اور جو کوئی بندہ اس اسم اعظم کے ساتھ اللہ تبارک و تعالیٰ سے دعا کرتا ہے تو اللہ اس کی دعا کو ضرور قبول فرماتا ہے۔ آیت الکرسی کی تفسیر بتانے کے بجائے میں آپ کو مختصر طور پر یہ بتانا چاہتا ہوں کہ آیت الکرسی کے اندر اللہ تبارک و تعالی کس کو کہتے ہیں، خدا کس کو کہتے ہیں، اس کی تعریف بیان کی گئی ہے۔ اس کے بعد میں اللہ نے فرمایا لا اکراہ فی الدین، دین میں کوئی زور اور زبردستی نہیں ہے۔ اس آیت کی روشنی میں ہمیں بات معلوم ہوتی ہے جو لوگ اسلام کو کیچڑ اچھالنے کی کوشش کرتے ہیں، اسلام کو مسلمانوں کو بدنام کرنے کی کوشش کرتے ہیں کہ اسلام تلوار کی زور سے پھیلا، اگر اسلام تلوار کی زور سے پھیلا ہوتا تو پوری دنیا میں سارے لوگ مسلمان ہوتے، اسلام ہی غالب آتا۔ تو اس آیت سے ہمیں یہ بات معلوم ہوتی ہے کہ اسلام تلوار کے زور سے نہیں پھیلا ہے، اور اسلام میں دین میں زور زبردستی بھی نہیں ہے۔ اس کے بعد میں اللہ نے فرمایا الم تر الى الذي حاج ابراهيم في ربه ان اتاه الله الملك اذ قال ابراهيم ربي الذي يحيي ويميت۔ اس آیت میں اللہ تبارک و تعالی نے حضرت ابراہیم علیہ السلام کا اور نمرود بادشاہ کا تذکرہ کیا۔ حضرت ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام کو نمرود بادشاہ کے دربار میں پیش کیا گیا تو نمرود نے پوچھا، اے ابراہیم، تم کس اللہ کی بات کرتے ہو؟ اس اللہ کے بارے میں کچھ تو بتاؤ۔ حضرت ابراہیم علیہ السلام نے کہا کہ میرا اللہ وہ ہے جو زندگی اور موت دیتا ہے۔ اس بادشاہ نے کہا کہ میں بھی زندگی اور موت دے دیتا ہوں۔ چنانچہ وہ ایک قیدی کو بلاتا ہے اور آزاد کر دیتا ہے اور کہتا ہے دیکھو میں نے اس کو زندگی دے دی، اور ایک آدمی کو بلاتا ہے، بلا کر قتل کر دے، دیکھو میں نے اس کو مار دیا۔ حضرت ابراہیم علیہ السلام نے کہا میرا اللہ تو وہ ہے جو مشرق سے سورج کو نکالتا ہے اور مغرب میں ڈبوتا ہے، اگر تو اللہ ہے تو مغرب سے سورج کو نکال کے دکھا۔ تو وہ نمرود بادشاہ خاموش رہ گیا۔ پھر اس کے بعد میں اللہ تبارک و تعالی نے حضرت عزیر علیہ الصلوۃ والسلام کا قصہ نقل کیا، او کالذی مر علی قرية وهی خاویۃ علی عروشها قال ان یحیی هذه اللہ بعد موتها فاماته اللہ 100 عام ثم بعثه۔ اس آیت کے اندر اللہ تبارک و تعالی نے حضرت عزیر علیہ الصلوۃ والسلام کا قصہ ذکر کیا ہے۔ حضرت عزیر علیہ الصلوۃ والسلام کے بارے میں ہمیں بات معلوم ہوتی ہے، بخت نصر، اس نے بہت ساری اسرائیلیوں کو اپنے قید میں رکھا تھا، کچھ مدت کے بعد اس نے آزاد کر دیا۔ آزاد کرنے کے بعد حضرت عزیر علیہ الصلوۃ والسلام بھی ایک گدھے پر سوار ہو کر آ رہے تھے، انہوں نے اس بستی کو دیکھا جس کو بخت نصر نے جو ہے ویران کر دیا تھا۔ انہوں نے وہاں ٹھہر کر سوچا کہ اللہ تبارک و تعالی اس بستی کو کیسے جو ہے پھر سے آباد کرے گا۔ اسی موقع پر ان کی روح قبض کر لی گئی۔ 100 سال تک حضرت عزیر علیہ الصلوۃ والسلام سوئے رہے۔ 100 سال کے بعد اللہ تبارک و تعالی نے ان کو زندہ کیا۔ ان سے پوچھا گیا کہ تم نے کب تک جو ہے اس طرح کی زندگی گزاری؟ انہوں نے کہا ایک دن یا ایک دن کا کچھ حصہ۔ اللہ تبارک و تعالی نے فرمایا کہ تم 100 سال تک یہاں جو ہے سوئے رہے۔ اس کے بعد ان کے گدھے کی طرف ان کی نگاہ پڑی، ان کی نظر پڑی تو گدھے کی ہڈیاں ادھر ادھر ہو چکی تھیں، ان کی نظروں کے سامنے ان کی ہڈیاں، گدھے کی ہڈیاں جو ہے مل رہی تھیں۔ اس طریقے سے اللہ تبارک و تعالی ان کی نگاہوں کے سامنے ان کے گدھے کو اللہ تعالی نے زندہ کر دیا۔ اس واقعے کی طرف اللہ تبارک و تعالی نے اس آیت کے اندر اشارہ فرمایا۔ اس آیت میں غور کرنے سے ہمیں یہ بات معلوم ہوتی ہے کہ اللہ تبارک و تعالی اس بات پر قادر ہے
کہ انسان کو جب اللہ موت دے دیتا ہے کہ انسان مر جاتا ہے تو اللہ دوبارہ اس کو زندہ کرے گا۔ اسی طریقے سے اس واقعے کے بعد ایک اور واقعہ اللہ نے حضرت ابراہیم علیہ السلام کا ذکر کیا۔ اللہ نے کہا کہ ابراہیم علیہ السلام کو کہ تم چار پرندوں کو لے لو، ان کے ٹکڑے کر دو اور الگ الگ جگہوں پر پھینک دو، پھر اللہ کا نام لے کر انہیں بلاؤ۔ حضرت ابراہیم علیہ السلام نے ایسے ہی کیا تو دوبارہ زندہ ہو کر وہ پرندے ان کے پاس آئے۔ تو اس واقعے سے بھی ہمیں یہ بات معلوم ہوتی ہے کہ اللہ تعالیٰ مرنے کے بعد انسانوں کو دوبارہ زندہ کرے گا۔ اللہ تعالیٰ مرنے کے بعد دوبارہ زندہ کرے گا تو ہم کو چاہیے کہ مرنے کے بعد کی جو زندگی ہے اس زندگی کے لیے تیاری کریں اور اللہ کے سامنے حاضر ہونا ہے۔ اللہ تبارک و تعالیٰ کے سامنے جو کام ہم نے کیے ہیں اس کے جواب دینا ہے۔ اگر اچھے کام کیے ہوں گے جنت ملے گی، برے کام ہوں گے تو جہنم ملے گی۔ اس کے بعد میں اللہ تعالیٰ نے اللہ کے راستے میں مال خرچ کرنے والوں کی تعریف اور ان کی مثال بیان کرتے ہوئے کہا، جو اللہ کے راستے میں مال خرچ کرتے ہیں اللہ تعالیٰ ان کو ایک روپیہ خرچ کرنے کی وجہ سے اللہ 700 گنا تک ان کو ثواب دے گا اور اس سے کہیں زیادہ دے گا۔ اللہ فرماتا ہے مثل الذين ينفقون اموالهم في سبيل الله كمثل حبة انبتت سبع سنابل في كل سنبلة مئة حبة والله يضاعف لمن يشاء۔ اس آیت کی روشنی میں ہمیں بات معلوم ہوتی ہے، جو لوگ یہ کہتے ہیں رمضان میں اگر کوئی بندہ ایک روپیہ خرچ کرتا ہے تو اسے 70 روپے کے برابر ثواب ہوگا، اگر کوئی بندہ ایک فرض پڑھتا ہے تو اسے 70 فرض پڑھنے کے برابر ثواب ملے گا۔ اللہ کے نبی اللہ تبارک و تعالیٰ کی اس آیت کے مطابق دیکھا جائے تو یہ بات درست معلوم نہیں ہوتی۔ اللہ تعالیٰ 700 گنا تک ثواب دیتا، اس سے زیادہ بھی اللہ تبارک و تعالیٰ دیتا ہے۔ اس کے بعد میں اللہ تبارک و تعالیٰ نے فرمایا یا ایھا الذین آمنوا لا تبطلوا صدقاتکم بالمن والاذا کالذی ينفق ماله رئاء الناس۔ اللہ تبارک و تعالیٰ نے فرمایا اے ایمان والو، تم اپنے صدقات کو احسان جتلا کر اور تکلیف دینے والی باتیں بیان کر کے ضائع اور برباد نہ کرو۔ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں، صحیح مسلم کی حدیث ہے، ثلاثۃ لا یکلمہم اللہ یوم القیامہ ولا ینظر الیہم ولا یزکیہم ولہم عذاب علیم، المسبل المنان۔ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا تین قسم کے آدمی ایسے ہوں گے، اللہ تبارک و تعالیٰ قیامت کے نہ ان سے بات کرے گا، نہ ان کی طرف دیکھے گا، نہ انہیں پاک کرے گا، بلکہ ان کو دردناک عذاب ہوگا۔ اپنے کپڑوں کو ٹخنے سے نیچے لٹکانے والا، احسان جتلانے والا، جھوٹی قسمیں کھا کر کاروبار کرنے والا، تجارت کرنے والا۔ محترم حضرات، ہمارے معاشرے میں بعض لوگ ہوتے ہیں، اچھے کام کرتے ہیں، دوسروں کی مدد کرتے ہیں، ہیلپ کرتے ہیں، موقع آنے پر اس کے سامنے بول کر سناتے ہیں اور کہتے ہیں دیکھو فلاں موقع پر میں نے تمہاری مدد کی تھی، ہیلپ کیا تھا، تم ہی میرے ساتھ ایسا معاملہ کر رہے ہو۔ ایسی باتیں کرنا قرآن و حدیث کے خلاف ہے۔ اور بات آ گئی تو میں آپ کو یہ بھی بتانا مناسب سمجھتا ہوں، ہمارے معاشرے میں لاک ڈاؤن کا ماحول ہے، بہت سارے لوگ اچھے کام کر رہے ہیں لیکن ساتھ ساتھ میں یہ بھی کر رہے ہیں، راشن وغیرہ، کٹ وغیرہ راشن کے دینے کے بعد ان کا فوٹو وغیرہ نکال کر فیس بک میں ڈال دے رہے ہیں، یوٹیوب میں ڈال دے رہے ہیں۔ محترم حضرات، جس کو ہم راشن دے رہے ہیں اگر اس کا نام یا اس کا فوٹو یوٹیوب میں، فیس بک میں آ جائے گا، کیا وہ انسان اچھا سمجھے گا؟ محترم حضرات، ایسے حالت میں ہم کو ایسا نہیں کرنا چاہیے جس سے دوسروں کو تکلیف ہو۔ اسلام اس بات کی ہمیں قطعاً اجازت نہیں دیتا ہے۔ اس کے بعد میں اللہ تبارک و تعالیٰ نے فرمایا قل ان کنتم تحبون اللہ فاتبعونی یحببکم اللہ ویغفر لکم ذنوبکم واللہ غفور رحیم۔ اللہ نے فرمایا اگر تم اللہ سے محبت کرنا چاہتے ہو تو میری اتباع کرو، یعنی اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی اتباع کرو، اگر تم ایسا کرو گے تو تم اللہ سے محبت کرنے والے ہو جاؤ گے اور اس کے بدلے میں اللہ تمہارے گناہوں کو معاف کر دے گا۔ اس آیت سے یہ بات معلوم ہوتی ہے کہ انسان کو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی پیروی کرنی چاہیے، مسلمانوں کو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی اطاعت اور اتباع کرنی چاہیے۔ ایک دوسرے مقام پر اللہ نے فرمایا مَن یُطِعِ الرَّسُولَ فَقَدْ أَطَاعَ اللَّهَ، جو کوئی بندہ اللہ کے نبی کی اطاعت کرتا ہے، اللہ کے نبی کی پیروی کرتا ہے، گویا کہ اس نے اللہ کی پیروی کی، اللہ کی بات کو اس نے مان لی۔ اس کے بعد میں اللہ نے حضرت مریم علیہ السلام کا تذکرہ کیا، اِذْ قَالَتِ امْرَأَتُ عِمْرَانَ رَبِّ إِنِّي نَذَرْتُ لَكَ مَا فِي بَطْنِي مُحَرَّرًا فَتَقَبَّلْ مِنِّي۔ اللہ تبارک و تعالیٰ نے حضرت مریم علیہ السلام کا قصہ نقل کرتے ہوئے کہا کہ حضرت مریم علیہ السلام کی امی نے نظر مانی کہ اگر مجھے لڑکا ہوگا تو میں جو ہے
وقف کر دوں گی، اللہ کے گھر کے لیے وقف کر دوں گی۔ لڑکا پیدا ہونے کے بجائے لڑکی پیدا ہو گئی۔ بہرحال نیت کے حساب سے، نظر کے حساب سے انہوں نے وقف کر دیا۔ اور حضرت زکریا علیہ السلام جو حضرت مریم علیہ السلام والسلام کے سگے خالو ہیں، ان کی کفالت میں، حضرت زکریا علیہ السلام کی کفالت میں حضرت مریم علیہ السلام آئیں۔ انہوں نے دیکھا کہ جس کمرے میں یا جس جگہ پر حضرت مریم علیہ السلام کو رکھا گیا تھا، حضرت زکریا علیہ السلام نے دیکھا کہ بے موسم کے پھل ان کے پاس آ رہے ہیں اور کھا رہے ہیں۔ حضرت زکریا علیہ السلام نے پوچھا کہ اے مریم، یہ پھل فروٹ بے موسم کے تمہارے پاس کیسے آ رہے ہیں؟ انہوں نے کہا، ھذا من عند اللہ، یہ میرے اللہ کی طرف سے ہے، یہ اللہ مجھے دے رہا ہے، میں کھا رہی ہوں۔ حضرت زکریا علیہ الصلوۃ والسلام اس موقع پر بوڑھے ہو چکے تھے۔ جیسے انہوں نے دیکھا کہ اللہ تعالیٰ بے موسم کے پھل حضرت مریم علیہ السلام کو دے رہا ہے، تو میں بوڑھا ہو چکا ہوں، اگر میں اللہ سے دعا کروں گا تو اللہ ضرور مجھے بھی اولاد سے نوازے گا۔ تو حضرت زکریا علیہ السلام نے اللہ سے دعا کی اولاد کی، تو اللہ تعالیٰ نے ان کو اولاد کی خوشخبری دی اور کہا کہ میں تمہیں ایک لڑکا دیتا ہوں، اس کو نبی بناتا ہوں، اور اللہ تعالیٰ نے اس کا نام بھی ذکر کیا کہ اس کا نام یحییٰ ہوگا۔ تو بہرحال تیسرے پارے کے اندر اللہ تبارک و تعالی نے ان تمام چیزوں کی طرف اشارہ فرمایا، اور آیت مباہلہ بھی اس پارے کے اندر ہے، حضرت عیسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام کا تذکرہ ہے۔ اللہ سے دعا ہے کہ اللہ تعالی اس پارے کے اندر جو باتیں آپ کے سامنے رکھی گئی ہیں، عمل سے متعلق جتنی بھی باتیں ہیں، اللہ تعالی ہم تمام کو ان باتوں پر عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ آمین ثم آمین۔ سبحان ربک رب العزت عما یصفون، وسلام علی المرسلین، والحمد للہ رب العالمین، والسلام علیکم۔